مرحبا چادر نبی کی، مرحبا چادر نبی کی، مخملی جزدان ہے ماں کے حوالے سے. بالکل ماں کے حوالے سے تین چیزیں اس مرتبہ لے کر آیا ہوں. پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائے کہ دل پگلنے میں تو مدینے کی، مطلب جن جن کو اچھا لگ جائے گا وہ انشاءاللہ بھرپور ساتھ دیں گے، کہ دل پگلنے میں کم مت کیجیے، ٹھیک لگ رہا ہے یہ ناطہ بہت اچھا. ہوا کافی ہے، ہوا کافی ہے، ہوا کافی ہے، ہوا کافی ہے، کہ دل بدلنے کو مدینے کی ہوا کافی ہے. دل سے دل سے دل سے سم سم کا اگر ایک قطرہ پی لو، دل سے سم سم کا اگر ایک قطرہ پی لو، شفایا بھی شفایا بھی ٹھیک ہو.
مشتاق بھائی مرتا سنیں گے پیش کرتا ملاحظہ فرمائے کہ ہاتھ سے کچھ نہیں کرے